احبابِ ذوالقار نعتِ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تشریف لاتے ہیں محترم حامد رضا قادری صاحب تشریف لاتے ہیں اور حضور کی مدح سرائی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ ما صلی علی محمد وعلا آلی محمد بعدد کل ذرات میاتا الف الف مرات وبارک وسلم کوئی دنیا صدقہ